اسلام علیکم ویورز، اس وقت ہم موجود ہیں لیترار روڈ گرین ریزیڈنشیا اسلام آباد میں، اور جیسا کہ ڈراؤن فوٹیج آپ دیکھ رہے ہیں کہ پہلے کی بنسبت آبادی جو ہے وہ کافی زیادہ ہو گئی ہے۔ ویڈیو بنانے کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ آپ کو ڈیولپمنٹ کی اپڈیٹس ملتی رہیں۔ بہت سارے ہمارے جو آؤٹ آف سٹی کے کلائنٹس ہیں وہ کالز کر کے یہی کہتے ہیں کہ جی ہمیں اسلام آباد کے اندر ویل ڈیولپ پروجیکٹ بتائیں جس میں ہمیں فوری قبضے کے ساتھ رجسٹری انتقال بھی ملے، تو گرین ریزیڈنشیا ان کے لیے بیسٹ آپشن ہے۔ انتہائی مناسب ریٹس ہیں، اور ابھی بھی ہمارے پاس 4, 5, 7.5 اور 10 مرلہ کے پلاٹس موجود ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کمرشل میں انویسٹ کرنا چاہتے ہیں تو کمرشل پلاٹ بھی اویلیبل ہیں، اور بات کی جائے ڈیولپمنٹ کی تو بجلی یہاں پہ لگ چکی ہے، گیس کی لائنز ڈل چکی ہیں، روڈز وغیرہ 80% روڈز کا کام بھی کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ آج کی ویڈیو میں ایک زبردست قسم کی ڈیل بھی آپ کے سامنے رکھوں گا۔ اگر آپ یہاں پہ 4 مرلے کا بنا بنایا گھر خریدیں تو آپ کو 70+ میں ملے گا، یعنی 75 لاکھ سے کم نہیں ملے گا۔ 5 مرلہ گھر آپ کو یہاں پہ 85-90 لاکھ سے کم نہیں ملے گا۔ لیکن جو ڈیل آج میں آپ کے سامنے لے کے آیا ہوں وہ انشاءاللہ سن کے آپ حیران ہوں گے۔ اگر آپ ہم سے 4 مرلے کا یہاں پہ پلاٹ خریدتے ہیں ود انکلوڈنگ پلاٹ ود کنسٹرکشن، 55 لاکھ میں ہم آپ کو تیار گھر دیں گے جس میں تمام چیزیں شامل ہوں گی۔ 5 مرلے کا اگر آپ یہاں پہ ہم سے پلاٹ خریدتے ہیں تو 65 لاکھ کے اندر ہم 5 مرلے کا گھر آپ کو بالکل تیار کر کے دیں گے، یعنی کہ 4 مرلہ گھر ہم آپ کو صرف 3 ماہ میں کمپلیٹ کر کے دیں گے، اور 5 مرلے کا گھر ہم آپ کو 4 ماہ میں کمپلیٹ کر کے دیں گے۔ اور اس میں آپ کو فائدہ کیا ہو رہا ہے؟ فائدہ یہ ہو رہا ہے کہ 4 مرلہ گھر کے اندر آپ کو جو 10 لاکھ روپے کی بچت ہو رہی ہے وہ سروسز ہم دیں گے، بچت آپ کی ہوگی۔ امید کرتا ہوں ویورز ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، اپنی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیا کریں کہ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگ رہی ہیں، اور ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی ضرور کیا کریں۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت، اگلی ویڈیو میں آپ سے ہوگی دوبارہ ملاقات۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔